من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سوال آدھا علم ہے سوال جب اٹھایا جاتا ہے تو ذہن متوجہ ہو جاتا ہے پھر جب جواب آتا ہے تو اس کا گہرا اثر ہوتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سلم کثرت سے اس طریقے کو استعمال فرماتے تھے امام بخاری نے حضرت عبداللہ سے روایت کیا کہ انہوں نے کہا قالََََََََََََََََََََ النبی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مال مَالُ وَوَارِسُ احب اللہ مال تم میں سے میں دیکھتا ہوں کیا تم سب اپنے مالوں کی زیادہ پرواہ کیے بغیر اپنے وارثوں کے مال سے محبت کرتے ہو ایسا کیوں ہے تم میں سے کون ہے جسے اپنے مال سے زیادہ اپنے وارث کا مال پسند ہے تو انہوں نے عرض کی اللہ کے رسول کوئی بھی ایسا نہیں ہے جس کو اپنا مال چھوڑ کر زیادہ اپنے وارث کا مال پسند ہو تو آپ نے فرمایا بے شک اس کا مال وہ ہے جو اس نے آگے بھیجا جو اللہ کی راہ میں خرچ کیا اور جو مال پیچھے چھوڑا وہ اس کے وارث کا مال ہے ہر آیت میں غور و فکر کے بہت سے پہلو ہوتے ہیں لیکن انسان عام طور پر انہیں نظر انداز کر کے گزر جاتا ہے یہ پہلو سوالوں کی صورت میں سامنے آئے تو انسان رک کر سوچتا ہے سوال جواب کے انداز میں سیکھنا زیادہ آسان ہو جاتا ہے انسان کو سوالوں کے جواب مل جائیں تو مطمئن ہو جاتا ہے اور دل پھر جمتا ہے اس بات پر اگرچہ سوال جواب کے طریقے سے شور بھی پیدا ہوتا ہے لیکن ایک انسان کا علم محدود ہے سمجھ محدود ہے فرشتوں کی بات کو سامنے رکھتے ہوئے تو اپنے علم کی حقیقت ہمیں سمجھ آ ہی جاتی ہے جب انہوں نے سور بکرہ کی آیت نمبر 32 میں کہا الا ما علما انک انت العلیم الحکیم اللہ تو پاک ہے تیری ذات پاک ہے ہم تو بس اتنا ہی علم رکھتے ہیں جتنا آپ نے ہم کو دیا ہے حقیقت میں تو سب کچھ آپ ہی جاننے والے ہیں لہٰذا ان سوالوں سے ہر آیت کو سمجھنے میں اللہ کی مدد مطلوب ہے اللہ سے مدد مانگتے ہوئے ان سوالوں کے ذریعے ان آیات کو سمجھیں جو ہماری زندگی کا حصہ ہیں آیت نمبر چھتیس سور نصا سوال نمبر ایک انسانی زندگی کی اصلاح کے لیے ان آیات میں کیا پروگرام دیا گیا ہے انسانی زندگی کی اصلاح کے لیے ان آیات میں یہ پروگرام اور یہ احکامات دیے گئے ہیں اللہ تعالیٰ نے نو چیزوں کا حکم دیا اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کیا جائے والدین سے اس نے سلوک کیا جائے رشتہ داروں سے حسن سلوک کیا جائے و مسکینوں سے حسن سلوک کیا جائے رشتہ دار پڑوسی سے حسن سلوک کیا جائے اجنبی ہمسائے سے بھی حسنِ سلوک کیا جائے پہلو کے ساتھی سے بھی مسافر سے بھی اور لونڈیوں اور غلاموں کے ساتھ بھی حسن سلوک کیا جائے اور اس پروگرام میں یہ بھی شامل ہے اللہ تعالیٰ نے پانچ کاموں سے بھی روکا ہے اللہ کے ساتھ شریک نہ ٹھہرایا جائے بڑھائی پر فخر نہ کیا جائے بخل نہ کیا جائے اللہ کے فضل کو نہ چھپایا جائے ریاکاری نہ کی جائے سوال نمبر دو وَمَا مَلَكَتْ اَيْمَانُكُمْ جن کے مالک تمہارے دائیں ہاتھ ہوئے ان کا اطلاق کن لوگوں پر ہوتا ہے اس کا جواب اس آیت میں ہے جن کے مالک تمہارے دائیں ہاتھ یعنی غلام اور کنیزے وغیرہ اس کا اطلاق گھروں دکانوں ملوں کمپنیوں اور اداروں کے تمام لازموں اور نوکروں پر ہوتا ہے کیونکہ یہ بھی غلام سے ایک اعتبار سے مشہبت رکھتے ہیں آیت نمبر تھرٹی سیون اللہ زین یبخلونویہ امرون بالبخلی اس آیت میں بخیلی کسے کہتے ہیں جواب ہے بخیلی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے راستے میں خرچ نہ کرے لیکن ریاکاری اور نام و نمود کے لیے خرچ کرے آیت نمبر تھرٹی سیون میں اللہ تعالیٰ نے بخیلی کی مذمت کیسے کی اس کو کس طرز عمل کے ساتھ مشابت دی تو اللہ تعالیٰ نے بخیلی کو کافرانہ طرز عمل قرار دیا ہے آیت نمبر تھرٹی ایٹ يُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَلَا بِالْيَوْمِ الْآخِرِ ان آیات میں اللہ رب العزت نے شیطان کس پر مسلط کیا کن لوگوں کا شیطان ساتھی ہے جو لوگ اپنی سخاوت کی تعریف چاہتے ہیں جو لوگوں کو دکھانے کے لیے خرچ کرتے ہیں اللہ نے ایسے لوگوں کا وطیرہ ریاکاری بنا دیا جو آخرت پر اور اللہ پر ایمان نہیں رکھتے ان کا ساتھی ان کا کرین شیطان ہے آیت نمبر تھرٹی نائن میں ذَا عَلَيْهِمْ اور ان کا کیا بگڑ جاتا اگر وہ اللہ تعالیٰ اور آخرت پر ایمان لاتے آیت نمبر تھرٹی نائن میں یہ کہہ کر اللہ تعالیٰ نے کیا واضح کیا ہے اور ان کا کیا بگڑ جاتا اگر وہ ایمان لاتے تو جواب میں ہے ان کا کیا بگڑ جاتا اگر اللہ پر ایمان لے آتے اللہ نے واضح کیا ایمان کا راستہ ہی محفوظ ہے کیا حج تھا اگر وہ اللہ پر ایمان لاتے ریاکاری کو چھوڑ کر اخلاص کا راستہ اختیار کرتے نیک عمال کی بنا پر اللہ سے بہترین جزا کی امید رکھتے آیت نمبر تھرٹی نائن وَكَانَ ہب بِهِمْ علیمہ اللہ تعالیٰ نے اپنے علیم ہونے کا یہاں شعور کیوں دلایا ہے تو جواب میں ہے اللہ تعالیٰ نے متقبر مغرور بخیل حریص لوگوں کو اپنی صفت علیم کا شعور دلایا تاکہ لوگ اپنے دل اور زندگی کے معاملات پر اللہ تعالیٰ کو گواہ محسوس کر کے ان برائیوں سے خود کو بچا لیں آیت نمبر چالیس اِن اللہ لا یظلم مزق ذرہ یقیناً اللہ تعالیٰ کسی پر ذرہ برابر بھی ظلم نہیں کرتا اللہ تعالیٰ نے یہ شعور کیوں دلایا ہے جواب میں ہے اللہ تعالیٰ نے یہ شعور اس لیے دلایا تاکہ ہم اپنی نیکیوں کے حریص ہو جائیں اور برے اعمال سے بچ جائیں آیت نمبر 43 اللہ تعالیٰ نے نشے میں نماز کے قریب جانے سے کیوں روکا جواب اس لیے انسان کو اپنی بات و حالات کا شعور نہیں رہتا اس لیے اللہ تعالیٰ نے نماز پڑھنے والے کے لیے اس چیز کو شرط بنایا کہ نشے والا شخص جو کچھ کہہ رہا ہو اسے اس کا علم ہو آیت نمبر فورٹی تھری سوال نمبر دو شراب انسان کیوں پیتے ہیں تو آیت میں جواب ہے روحانی خلا کو پورا کرنے کے لیے بے مقصدیت کی وجہ سے آیت نمبر فورٹی میں سوال نمبر تین ہے نشے اور جنابت کا ذکر یہاں ایک ساتھ کیوں کیا گیا جواب جنابت جسم کی نجاست ہے اور نشہ عقل کی نجاست ہے سوال نمبر چار آیت نمبر فورٹی تھری کرنا کیسا عمل ہے جواب پانی کی عدم موجودگی میں تیمم گویا مٹی سے وضو کر کے پاکیزگی حاصل کرنا ہے حدیث میں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا زمین کی مٹی خاص طور پر ہمارے لیے تحور بنائی گئی ہے تیمم کب ہے جواب مسافر کے لیے بیمار کے لیے پانی نہ ملنے کی صورت میں کون سی بیماری میں تیمم جائز ہے کیا ہر بیماری میں تو جواب ہر بیماری میں نہیں صرف ایسی بیماری جس میں جان کی ہلاکت کا خوف ہو یا پانی سے مرض کی اضافت ہو مرض بڑھ سکتا ہو زخم کٹ سکتا ہو آیت نمبر پینتالیس اللہ عالم وبادم وقف آب اللہ ولی وقف آ نصیر اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں کیا تسلی دی ہے اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کے اندر یہ احساس زندہ کیا ہے تمہارے دشمنوں کی چالوں سے اللہ واقف ہے اور وہ ان کی ہر سازش کو ناکام بنا دے گا اس صورت میں کہ اللہ رب العزت کو اپنا خالق دوست کفیل مان لیا جائے اس کو اپنے لیے کافی مان لیا جائے آیت نمبر پینتالیس وقف اب اللہ ولی وقف اب اللہ نصیرہ اللہ کافی ہے دوست اور کافی ہے مددگار اس سے کیا مراد ہے جواب اللہ تعالیٰ نے اس احساس کو اجاگر کیا ہے حق اور باطل کی کشمکش میں تم اکیلے نہیں اللہ تمہارے ساتھ ہے وہ تمہارا ولی ہے وہ تمہارا مددگار ہے آیت نمبر 47 فورٹی سیون اے لوگوں جنہیں کتاب دی گئی ہے اس پر ایمان لے آؤ جو ہم نے نازل کیا ہے اسی تصدیق کرنے والا ہے جو تمہارے پاس ہے اس سے پہلے کہ ہم چہروں کو مٹا دیں پھر انہیں پشتوں پر پھیر دیں ان کے چہروں کو مٹا دینا یا پھر ان کی پشتوں پر ان کو پھیر دیں اس سے کیا مراد ہے تو اس سے مراد یہ ہے کہ یا تو خوفناک عذاب سے ڈرانا ہے چہروں کو پیچھے طرف پھیر کر پیچھے کی طرف چلنا مجبور کر دینا یا پھر اس سے مراد یہ بھی ہو سکتی ہے اللہ تعالیٰ ان کے دل دماغ سے ہدایت اور بصیرت کے اثار کو مٹا کر دوبارہ کفر کی طرف لٹا دے آیت نمبر اڑتالیس ان اللہ علیہ فروع عیشرکا بھی و یک فرمعون ذہل قلیم یوشا بے شک اللہ تعالیٰ اس بات کو نہیں بخشے گا کہ اس کے ساتھ شرک کیا جائے اور جو اس کے علاوہ ہے وہ جس کے لیے چاہے بخش دے گا اس حدیث سے واضح کریں حدیث کے ذریعے اس آیت کی تفسیر کو تو حدیث ہے سیدنا عبداللہ بن مسعود نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا اللہ کے نزدیک کون سا گناہ سب سے بڑا ہے فرمایا یہ کہ تم اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہراؤ حالانکہ اس نے تمہیں پیدا کیا ہے سید بخاری حدیث نمبر ڈبل فور ڈبل سیون آیت نمبر اڑتالیس میں شرک کو جرم عظیم کیوں قرار دیا گیا جواب میں ہے شرک کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اور بندے کے درمیان رابطہ ٹوٹ جاتا ہے سوال نمبر دو آیت نمبر اڑتالیس و یغ یغ فرو مادو نظر جو اس کے علاوہ ہے وہ جس کے لیے چاہے بخش دے گا اس کی وضاحت کریں جواب اپنی غلطی پر مطمئن نہیں ہونا کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وہ جس کو چاہے اس میں گارنٹی نہیں ہے تو ہمیں اپنے صغیرہ اور کبیرہ گناہوں سے بچتے رہنا ہے آیت نمبر فورٹی نائن الم تارََ اللَّهِ زِنَا یزا انفسہم کہ آپ نہیں دیکھا لوگوں کو جو اپنے آپ کو پاک کہتے ہیں تو اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے یہود و نصارہ کی بھی مذمت کی ہے کیونکہ وہ ہمیشہ اپنی پاکیوں کی گنگاتے خود کو معصوم سمجھتے مقدس سمجھتے آل در آل چلتے ہوئے سید سمجھتے اللہ کے اپنے آپ کو بیٹے اور محبوب ہونے کا دعویٰ کرتے اللہ رب العزت نے یہاں پر کسی کو پاک باز انسان قرار دینا اسے منع کیا کیونکہ اللہ ہی کا کام ہے جس کو چاہے پاک کرے کیونکہ اللہ تعالیٰ قرآن میں تعریف کرتے ہیں بار قد افلاح منتظر کا بے شک وہ کامیاب جو پاک ہوا جس نے اپنے آپ کو کامیابی دی اپنے نفس کی پاکیزی کا دعویٰ کرنے کو اسلام جائز قرار نہیں دیتا آیت نمبر فورٹی نائن میں بلی اللہ یزک کی بلکہ اللہ جس کو چاہتا ہے پاک کرتا ہے اس سے کیا مراد ہے جواب ہے اس سے مراد دل کی عمل کی زندگی کی پاکیزگی ہے یہ آیت اس خیال کی تردید کرتی ہے کہ کسی گروہ سے وابستگی کسی کو پاکیزہ نہیں بناتی بلکہ اللہ تعالی جس کو چاہتا ہے پاکیزہ اور پاک کر دیتا ہے جپت سے کیا مراد ہے آیت نمبر 51 جبت جپت سے مراد خرافات جادو جنتر منتر رمل فالگیری شگون ہاتھوں کی لکیروں کا علم تعویز گنڈے ستاروں کے انسانی زندگی پر اثرات وغیرہ سب جپت میں شامل ہیں بے اثر اور بے فائدہ چیزوں کے لیے ایک جامعہ لفظ جپت ہے تاؤت سے کیا مراد ہے تاوت سے مراد شیطان اور غیر اللہ کی عبادت یا شریعت کے بغیر کسی اور قانون کی بنیاد پر فیصلہ کرنا آیت نمبر 52 ٹو کیا ہے جواب لانت یہ ہے کہ انسان اللہ تعالیٰ کی رحمت اور مدد سے دور کر دیا جائے اللہ تعالیٰ کی مدد سے محرومی کے بعد انسان کی ایمانی زندگی کا خاتمہ ہو جاتا ہے آیت نمبر 54 حسد کس طرح کا ہے حسد کیا ہے حسد دو طرح کے لوگ کرتے ہیں ایک جن کے پاس نعمت ہو وہ حسد کرتے ہیں دوسرے وہ جن کے پاس نعمتیں ہوں پھر وہ حسد کرتے ہیں تو پھر یہ حسد شر اور بگاڑ ہے اور یہ بگاڑ یہودیوں کے حصے میں آیا ہے آیت نمبر ففٹی فور میں کتاب حکمت کے ساتھ حکومت کا ذکر کرنے میں کیا حکمت ہے جواب حکومت سنتنت اور خلافت کتاب و حکمت کے نتائج میں سے ہے جب بھی کسی قوم کو اللہ تعالیٰ کتاب اور حکمت عطا کریں تو وہ سچی شکر گزاری اور اس کتاب کے ذریعے خلافت کریں کچھ الفاظ کی تعریف لکھیں مختال مختال کا روٹ ورڈ خا یا لام گھوڑے کا چلنا اور اس کا معنی ہے مغرور انسان فخر کی وجہ سے اپنے آپ کو ہی بڑی چیز سمجھے دن کا کا مطلب دن کا خاص اللہ کے پاس سے غیب سے غائط نرم جگہ کو کہا جاتا ہے تیمم تعریف ارادہ کرنا سعیدن زمین کی زہری سطح لفظ نت میسا نت میسا آیت نمبر فورٹی سیون نت میسا مطلب یہ ہے ہم ان کے چہروں کو مٹا کر گدے کی طرح سپاٹ کر دیں تاغوت تعریف ہر وہ قوت اور فیصلہ جو شریعت کے خلاف کیا جائے جبت تعریف کاہن شیطان ہر گمراہ کن شے نجوم شگون کہانت حسد تعریف دوسرے آدمی کی نعمت کے زوال کی خواہش کرنا حسد کہلاتا ہے اور یہ حرام ہے لفظ نظوئی جد نون زود جیم نزوج پھل اور گوشت کا پکنا یا گلنا